الرحمن مستمک ناظرین، لیب اٹینڈنٹ ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ فیصلہ آباد کے ایک وفد نے محکمانہ اپ گریڈیشن اور سروس سٹرکچر کے حوالے سے ایک اہم میٹنگ کی ہے۔ بی بی سی نیوز نیٹ ورک کے نمائندہ ایسوسی زاہد نفیس کے مطابق اس سلسلے میں لیب اٹینڈنٹ ایسوسی ایشن کے صدر نجف نواز اور دیگر عہدیداران نے پرنسپل ایسوسی ایشن پنجاب کے صدر حافظ عبد الناصر سے خصوصی ملاقات کی، جس میں لیب اٹینڈنٹ کی اپ گریڈیشن اور سروس سٹرکچر کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر صدر پرنسپل ایسوسی ایشن پنجاب حافظ عبد الناصر نے لیب اٹینڈنٹس کو اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ آپ کا حق ہے اور ہر صورت میں آپ کو ضرور ملے گا۔ اس کے علاوہ آل پنجاب گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے بارے میں بات چیت ہوئی، جس میں انہوں نے لیب اٹینڈنٹ ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ فیصل آباد کو 22 اگست کو ہونے والے اجلاس میں شرکت کی دعوت بھی دی۔